यसु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी 9वीं आयत खुदावंद के जिंदा कलाम में से हम तिलावत करेंगे। पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी 9वीं आयत। और खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, खुदा सच्चा है जिसने तुम्हें अपने बेटे हमारे खुदावंद यसु मसीह की शराकत के लिए बुलाया है। आमीन। खुदा सच्चा है जिसने तुम्हें अपने बेटे हमारे खुदावंद यसु मसीह की शराकत के लिए बुलाया है। मेरे अजीजों, मैं और आप, हम सब जितने यहां पर मौजूद हैं, हम सब बुलाए गए हैं और एक खास काम के लिए बुलाए गए हैं कि हम मसीह यसु के साथ शराकत रखें, हम मसीह यसु के साथ जुड़ जाएं, हम मसीह यसु को पहन लें, हम मसीह यसु के किरदार को अपनी जिंदगी के अंदर अपना लें और हम यसु मसीह के खून से धुल जाएं। खुदा क्यों चाहता है कि हम उसके बेटे के साथ शराकत रखें? खुदा इसलिए चाहता है कि हम उसके बेटे के साथ शराकत रखें ताकि हम खुदा को जान सकें। कोई भी खुदा को मसीह यसु के बगैर नहीं जान सकता। यसु मसीह ने कहा, राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप तक नहीं पहुंच सकता। यूहन्ना की मार्फत अंजीली बयान उसके पहले बाप में लिखा है, खुदा को किसी ने नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसने जाहिर किया। इसका मतलब है अगर हम खुदा को जानना चाहते हैं तो मसीह के साथ हमारी शराकत होना जरूर है। अगर हमारी मसीह के साथ शराकत नहीं तो हम खुदा से नावाकिफ रह जाएंगे। जब हम मसीह के पास आते हैं, उसके साथ शराकत करते हैं, वो हमें बताता है कि मैं तुम्हारे लिए क्या कुछ कर सकता हूं। यह बहुत बड़ी बात है कि किसी को यह पता हो कि मसीह मेरे लिए क्या कुछ कर सकता है। जिस शख्स को यह पता है वो सताइश करता है, जिस शख्स को यह पता है वो तारीफ करता है, जिस शख्स को यह पता है वो घुटनों के बल झुककर खुदावंद की तमजीद करता है, जिस शख्स को यह भेद समझ आ जाती है कि खुदावंद मुझे बहुत कुछ देना चाहता है, खुदा मुझे बहुत कुछ दे चुका है और खुदा मेरी जिंदगी के अंदर अपने जलाली कामों को जाहिर करना चाहता है। आमीन। सो मसीह के साथ शराकत रखना मेरे लिए और आपके लिए बहुत जरूरी है। जब हम मसीह के साथ शराकत रखते हैं, हम अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लेते हैं। जब हम मसीह के साथ शराकत रखते हैं, हम नाउमीदी पर गालिब आ जाते हैं। जब हम मसीह के साथ शराकत रखते हैं, हम गुनाह के ऊपर गालिब आ जाते हैं। जब हम मसीह के साथ शराकत रखते हैं, हम हर किस्म की फ्रस्ट्रेशन और शैतानी मंसूबों को तबाह कर देते हैं। लेकिन जब हम मसीह के साथ नहीं होते, जब हमारी शराकत उसके साथ नहीं होती, हम कमजोर तरीन लोग होते हैं। और कलीसियाओं के अंदर आज ऐसे लोगों की तादाद है जो चर्च में जरूर आते हैं, चर्च में आकर बैठते हैं, इबादत करते हैं, लेकिन उनकी मसीह के साथ कोई शराकत नहीं, मसीह के साथ कोई शराकत नहीं। और मुझे खिदमत के इन तमाम सालों में ऐसे बहुत से नौजवान मिले, ऐसे बहन और भाई मिले, हम सब भाइयों को मिले जिन्होंने हमसे एक कॉमन क्वेश्चन किया कि सर मैं खुदा की खिदमत करना चाहता हूं, मैं खुदा की खिदमत करना चाहता हूं, लेकिन उन्हें यह मालूम नहीं कि हम क्या खिदमत करें। जब किसी को पता ही नहीं कि मैंने क्या खिदमत करनी है, वो कैसे खिदमत करेगा? उसको पता कैसे चलेगा मेरे पास कौन सी खिदमत है? उसे मसीह के साथ शराकत रखनी पड़ेगी। आमीन। जब हम मसीह के साथ शराकत रखेंगे तब खुदा हम पर हमारी लाइफ का मंसूबा जाहिर करेगा। हम सबके लिए एक इंडिविजुअल मंसूबा खुदा का अलग है और एक इज्तिमाई खुदा का मंसूबा है कि हम मसीह की गवाही दें और मसीह की तमजीद करें। यह एक इज्तिमाई मंसूबा है, लेकिन हम मसीह की गवाही किस तरह से दें, यह एक इंडिविजुअल इशू है। हम किस तरह से मसीह की खिदमत कर सकते हैं? साज बजा के। हम किस तरह मसीह की खिदमत कर सकते हैं? अपने रुपए पैसे से। रोमियो का खत मेरे साथ निकालिए, इसमें चंद खिदमतों का जिक्र है जो कि बड़ी अहम है। हाँ जी, रोमियो का खत उसका 12वां बाब और उसकी 3री आयत से मैं आपके सामने पढ़ूंगा। इन आयत को आपने बड़े गौर से सुनना है कि आपको मसीह के साथ शराकत रखने के लिए बुलाया क्यों जा रहा है, ताकि खुदा हमें इक्विप्ड करे, ताकि हम खुदा की खिदमत कर सकें, ताकि हम मसीह की गवाही लायक तौर से दे सकें। और हमें यह पता हो कि मसीह की खिदमत में वेरिएशंस क्या हैं। खाली पुलपट पे आगे कलाम सुनाना ही तो खिदमत नहीं है। इस चर्च को शुरू करने से पहले यहाँ पर मरकज भाई आते हैं, भाई राशिद आते हैं, इनके साथ कुछ और हेल्पर्स आते हैं जो आके यहाँ पे चटाइयां बिछाते हैं, कारपेट बिछाते हैं, इसकी सफाई सुथराई का काम करते हैं ताकि आपको चर्च में आकर कहीं डस्ट नजर ना आए। तो ये खिदमत का एक हिस्सा है। लेकिन हम आमतौर पर इस खिदमत को एक छोटी सी चीज समझते हैं। बनी कोरा ने कहा था कि शरारत के खैमों में बसने से बेहतर है कि मैं खुदा के घर का दरबान बन जाऊं। इससे बेहतर कि हम बड़े बड़े महलात में रहें। इससे बढ़कर यह कि हम बड़े बड़े काम करें लेकिन हम शरारत के काम कर रहे हो तो उससे फायदा क्या? लेकिन अगर हम खुदा के घर के दरबान ही बन जाएं, ये बहुत बड़ी बात है। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उसे पता है खुदा की बारगाह के बाहर खड़ा होना ही मेरे लिए बड़ा इस्तेहकाक है। प्रेज द लॉर्ड।
تو تیسری آیت میں رومیو 12 باب اس کی تیسری آیت میں لکھا ہے، میں اس توفیق کی وجہ سے جو مجھ کو ملی ہے تم میں سے ہر ایک سے کہتا ہوں کہ جیسا سمجھنا چاہیے اس سے زیادہ کوئی اپنے آپ کو نہ سمجھے، بلکہ جیسا خدا نے ہر ایک کو اندازے کے موافق ایمان تقسیم کیا ہے اعتدال کے ساتھ اپنے آپ کو ویسا ہی سمجھے۔ جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں تو خداوند ہمیں ہماری کیپیسٹی بتاتا ہے۔ جب ہم استاد کے پاس آتے ہیں نا تو استاد بتاتا ہے اسٹوڈنٹ کو کہ بیٹا فی الحال تیرا گلا اس تان کو مارنے کے لیے تیار نہیں، اس طرح سے تیاری کر، اس طرح سے ہاتھوں کی تیاری کر، اس طرح سے تو نے یہ ترکٹ نکالنی ہے، اس طرح سے تو نے یہ بول نکالنے۔ استاد بتاتا ہے کہ تیری رینج کیا ہے۔ ہر سنگر کی ایک رینج ہے، ہر طبلے والے کی بھی ایک رینج ہے کہ وہ اس سے زیادہ لے نہیں اٹھا سکتا، پھر اسے گرنی شروع ہو جاتی ہے، اور ہر طبلے والے کی یہ بھی رینج ہے کہ وہ اس سے زیادہ بٹھا بھی نہیں سکتا، اس سے اٹھنا شروع ہو جاتی۔ تو ہر بندے کی ایک لمٹ ہے، خدمت میں بھی لمٹ ہے۔ تو خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی نہ تو لمٹ سے زیادہ خدمت کریں، مطلب خدا کے منصوبے سے آگے جانے کی کوشش نہ کریں، اور نہ ہی خدا کے منصوبے سے پیچھے رہیں، بلکہ خدا کے منصوبے میں رہ کر خدا کی خدمت کریں۔ آمین۔ تو کہتا ہے جو توفیق مجھے ملی ہے، جو ایمان مجھے ملا ہے، اسی کے موافق میں خدمت کرتا ہوں، اور دوسروں کو بھی وہ یہی ترغیب دیتا ہے، کیونکہ جس طرح ہمارے ایک بدن میں بہت سے اعضاء ہوتے ہیں اور تمام اعضاء کا کام یکساں نہیں۔ آنکھ کا جو فنکشن ہے وہ فرق ہے، آنکھ الگ کام کرتی ہے، کان الگ کام کرتا ہے، دانت الگ کام کرتے ہیں، زبان الگ کام کرتی ہے، ہونٹ الگ کام کرتے ہیں۔ اگر ہمارے منہ میں زبان نہ ہو تو ہم لفظ نہیں نکال سکتے، ہم ٹیسٹ نہیں چکھ سکتے کہ یہ میٹھی چیز ہے یا یہ نمکین ہے۔ ہم اگر اپنی سکن کے ساتھ دیکھیں تو سکن ہمیں بتاتی ہے کہ یہ ٹھنڈا ہے یا گرم ہے۔ تو ہماری باڈی میں جتنے بھی آرگنز ہیں ان سب کے الگ الگ فنکشنز ہیں، خدا نے ان کو الگ الگ کاموں کے لیے ہماری باڈی میں رکھا ہے۔ اسی طرح ہم بھی جو بہت سے ہیں، ہم کیا ہیں جی؟ ہم بہت سے ہیں۔ اسی طرح ہم بھی جو بہت سے ہیں مسیح میں شامل ہو کر ایک بدن ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے اعضاء ہیں۔ ہم ایک باڈی ہیں، یہاں پر ایک چھوٹی سی کلیسیا ہے، لائنوں پار ایک اور کلیسیا ہے، دوسری طرف ایک اور کلیسیا ہے، لیکن یہ سب ایک ہی کلیسیا ہے کیونکہ ان کا سر مسیح ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور چونکہ اس توفیق کے موافق جو ہم کو دی گئی ہیں، ہمیں طرح طرح کی نعمتیں ملی، اس لیے جس کو نبوت ملی ہو وہ نبوت ایمان کے موافق نبوت کرے۔ کیا کرے جی؟ ایمان کے موافق نبوت کرے۔ جتنا اس کو ایمان ملا ہے وہ نبوت کرے، اس کی خدمت ہے نبوت کرنا۔ خدا اس کو آئندہ آنے والے واقعات بتا دیتا ہے اور جتا دیتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے۔ یہ ایک بڑی زبردست خدمت ہے، اور پولس اس کے لیے کرنتھیوں کے خط کے اندر کہتا ہے کہ تم دعا کرو کہ نعمتوں سے آراستہ ہو جاؤ، خصوصاً اس کی کہ نبوت کرو۔ تو نبوت ایک خاص چیز ہے۔ آگے لکھا اگر خدمت ملی ہو تو خدمت میں لگا رہے۔ ٹھیک ہے جی، خدمت کئی قسم کی میں نے آپ کو بتایا ہو سکتی ہے۔ اگر اس کو خدمت ملی ہے تو وہ خدمت میں لگا رہے۔ یہ رکنے والا کام نہیں ہے، یہ کنٹینیو کرنے والا کام ہے، اور یہ خالی پادریوں کا کام نہیں ہے، یہ آپ کا بھی کام ہے، کیونکہ آپ بھی مسیح کا بدن ہے، میں بھی مسیح کا بدن ہوں، اور مسیح ہم سب کا سارا ہے۔ کئی بار ہم سمجھتے ہیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتا، میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، لیکن اس چرچ کو آرگنائز کرنے میں ان گنت لوگوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے۔ بھائی پیٹرس نے اپنی خدمت کی ہے، بھائی راشد نے اپنی خدمت کی ہے، بھائی یعقوب نے اپنی خدمت کی ہے، پیلنگ والوں نے اپنی خدمت کی ہے، اور جو راج مزدور اس میں ہے انہوں نے اپنی خدمت کی ہے، یہ جو بینچز لگے ہوئے ہیں اس بھائی نے اپنی خدمت کی ہے۔ سب لوگوں کی خدمت کا کلیکٹیو نتیجہ یہ ہے کہ آپ اس جگہ کو دیکھ رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ سکون سے بیٹھ کے عبادت کر رہے ہیں۔ آمین۔ تو جس کے پاس خدمت ہے وہ خدمت میں لگا رہے، وہ یہ نہ کرے کہ کل میں خدمت کر لی سی تھی آج جوڑ میں چھٹی کراں گا۔ اگر کوئی معلم ہو تو تعلیم میں مشغول رہے۔ کسی کو اگر خدا نے یہ حکمت دی ہے کہ وہ علم کو حاصل کرے اور علم کو پھیلائے تو وہ اس خدمت میں لگا رہے، اور اگر ناصح ہو تو نصیحت میں۔ نصیحت کرنا جو ہے آپ کو پتا ہے ہمیں بڑی پسند ہے، کوئی ہم سے نہ بھی نصیحت مانگے ہم اس کو مشورہ دے دیتے ہیں، لیکن اس مشورے کی بات نہیں ہو رہی جو فضولیات سے تعلق رکھتی ہیں، بلکہ ایسے مشورے جو خدا کے کلام کے مطابق ہیں، ایسی نصیحت جو خدا کے کلام کے مطابق ہے، جس میں خدا کی حکمت ہے، جس میں خدا کی برکت ہے، جس میں خدا کا منصوبہ شامل ہے، جس میں خدا کی رضا شامل ہے۔ اگر کوئی نصیحت کر سکتا ہے تو وہ ایڈوائز کرے، اچھی نصیحت دے۔ موسیٰ کے سسر نے اس کو اچھی نصیحت دی۔ موسیٰ صبح بیٹھ جاتا تھا پتھر کے اوپر، اور تمام بنی اسرائیل قوم اپنے اپنے مقدمے لے کے موسیٰ کے پاس لائنوں میں لگے ہوتے تھے۔ وہ لائن لگی ہوئی ہے، کسی کی جائیداد کا مسئلہ، کسی کے بھائی کا مسئلہ، کسی کے باپ کا مسئلہ، لمبی چوڑی لائن۔ اس کا سسر جب وزٹ کرنے آیا تو اس نے دیکھا کہ یہ کیا بات ہے بھائی۔ اس نے موسیٰ کو الگ لے جا کر کہا اس طرح سے تو کام نہیں چلنے والا، تو بندے چن، تو ان کو مقرر کر اور پاور ڈسٹریبیوشن کر۔ یہ نصیحت تھی اس کی، یہ ایڈوائس تھی، یہ مشورہ تھا، اور یہ خداوند میں تھا۔ موسیٰ کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ میں اکیلا نہیں کر سکتا، اس نے پاور کو ڈسٹریبیوٹ کیا، اور جو بڑے مقدمے تھے، مطلب موسیٰ سپریم کورٹ بن گیا اور باقی سول کورٹس اور دوسری عدالتیں بن گئی، اور ان کے مسائل جلد حل ہونے لگے اور ان کی مشکلات بڑی تیزی سے حل ہونے لگیں، اور جو کوئی بڑا مسئلہ ہوتا تھا جس کی سمجھ کسی کو نہیں آتی تھی اس کے لیے
وہ موسیٰ کے پاس جاتے تھے اور خدا موسیٰ کو حکمت دیتا تھا، موسیٰ یہ کام کر گزرتا تھا۔ خدا نے ہمیں اپنے بیٹے مسیح یسوع کے ساتھ شراکت رکھنے کے لیے بلایا ہے، اس لیے تاکہ وہ ہمیں خدمت کے لیے تیار کرے اور ہمیں سکھائے اور سمجھائے کہ ہم نے چرچ کے اندر خدمت کیا کرنی۔ آمین۔ دیکھیں کتنی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، تو بھی یہ ساری نہیں ہیں، چند ایک ہیں، لیکن ہم ان کو سمجھ رہے ہیں۔ ناصح ہو تو نصیحت میں، خیرات بانٹنے والا سخاوت سے بانٹے، اور اس کے پاس چونکہ روپیہ پیسہ ہے وہ غریبوں کی مدد کرے، یہ بھی خدمت کا حصہ ہے۔ اور دکھا کے نہ کرے، پوشیدگی میں کرے۔ اگر وہ دیکھتا ہے کسی بیٹی کی شادی آ رہی ہے، اس فیملی کے پاس پیسے نہیں ہیں، چلے میں ان کی ہیلپ کر دیتا ہوں، وہ 40-50 ہزار جا کے اس کو دے دیتا ہے کہ باجی میرے دل میں خدا نے بات ڈالی تھی، آپ بیٹی کی شادی کے لیے جو بھی انتظامات ہیں اس میں یہ بھی حصہ ڈال لیں۔ تو یہ کام ہے، یہ خدمت ہے۔ اور پیشوا سرگرمی سے پیشوائی کرے، رحم کرنے والا خوشی کے ساتھ رحم کرے۔ کئی بار ترس ہم لوگوں پر نہیں کھاتے، ہم بڑے بے رحم سے ہو جاتے ہیں۔ یہ خدمت ہے، دوسروں پر ترس کھانا۔ کوئی مشکل میں ہے اس کے ساتھ نرم بولنا، کوئی تکلیف میں ہے اس کی دل جوئی کرنا، یہ خدمت ہے۔ محبت بے ریا ہو، بدی سے نفرت رکھو، نیکی سے لپٹے رہو، برادرانہ محبت سے آپس میں ایک دوسرے کو پیار کرو۔ آمین۔ عزت کے روح سے ایک دوسرے کو بہتر سمجھو، یہ بھی خدمت کا حصہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کو بہتر سمجھیں، آپ اس کو بہتر سمجھیں کہ دوسرا مجھ سے بہتر ہے، خداوند نے اس کو بلیسنگ دی ہے۔ یہ بھی چیز بڑی کامن ہے کہ ہم اس چیز کے لیے بہت زیادہ پریشان رہتے ہیں، مینوں کوئی نہیں ویکھن، میری کوئی نہیں واہ واہ کر رہا، مجھے کوئی نہیں اوپر لا رہا۔ اگر ہم خدا کا کام کر رہے ہیں تو یسوع مسیح نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا، اور جو پہاڑ پر بسا نہیں انہیں نظر آنا نہیں، پاویں وہ جتنی مرضی کوشش کر لے، کیونکہ وہ تو تھلے وادیاں چ جو ٹاپ پہ چیز ہے اس نے نظر آنا ہے، کیونکہ اس کو خدا نے وہاں پہ سیٹ کیا۔ تو اس لیے ہمیں اس چیز سے کنفیوز نہیں ہونا چاہیے، ہمیں اس چیز سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، ہمیں اپنا کردار کلیسیا کے اندر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ اور یہ چیز خدا کے ڈیسائیڈ کرنے کی ہے کہ خدا ہمیں کس جگہ پر پلانٹ کرے گا، کس جگہ پر رکھے گا۔ اور پھر آگے لکھا ہے کوشش میں سستی نہ کرو، روحانی جوش میں بھرے رہو، خداوند کی خدمت کرتے رہو۔ اور آگے بھی ایک طویل چیز ہے جس میں وہ کچھ ایڈوائس کرتا ہے۔ پولس کے جو خطوط ہیں یہ خدا کے روح کی تحریک سے لکھے گئے ہیں، اور جتنا بھی نیا عہد نامہ ہے، پرانا عہد نامہ ہے، یہ الہام ہے۔ خدا نے لوگوں سے کلام کیا اور انہوں نے روح کی تحریک سے لکھا۔ اور کرائسٹ کی تعلیم کو سمجھنے کے لیے خطوط کو پڑھنا ضروری ہے، رسولوں کی تعلیم کو پڑھنا ضروری ہے کہ ہم نے چرچ کے اندر چلنا کیسے، ہم نے چرچ کے اندر بیٹھنا کیسے ہے، ہم نے چرچ کے اندر کون سا رویہ اپنانا ہے جس سے کلیسیا کی ترقی ہوگی، جس سے میری ترقی ہوگی، جس سے میرے خاندان کی ترقی ہوگی، جس سے ہم سب مسیح میں بڑھتے جائیں گے۔ پہلے سب سے جو اہم بات ہے، ہم نے مسیح کے ساتھ شراکت رکھنی۔ شراکت آپ کیسے رکھیں گے؟ اگر میں نے بھائی راشد کے ساتھ شراکت رکھنی ہے، بھائی جانسن کے ساتھ شراکت رکھنی ہے، تو مجھے ان سے ملنا پڑے گا، مجھے ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا پڑے گا۔ بھائی جسلین جب ادھر پاکستان میں تھے، میں کئی گھنٹے ان کے گھر بیٹھا رہتا تھا، ہم بات چیت کرتے رہتے تھے، مختلف خادموں کے تعلق سے بات کرتے تھے، کلام کے مختلف حصوں پر بات کرتے تھے، کوئی گواہی ہم نے سنی ہوتی تھی یا ہماری زندگی میں کوئی کام ہوا ہوتا تھا، ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، تو یہ شراکت کا ایک طریقہ ہے۔ اسی طرح ہمیں مسیح کے پاس آنا ہے، اس کے گھٹنوں میں جھکنا ہے اور خداوند سے بات کرنی ہے، خداوند کو اپنی سنانی ہے اور خداوند کی سننی ہے۔ کاش میرے لوگ میری سنتے۔ زبور 81 میں زبور نویس یہ کہتا ہے، خدا نے اس کو تحریک دی، اس نے کہا کاش، خدا اس کے وسیلے سے، زبور نویس کے وسیلے سے کہتا ہے کاش میرے لوگ میری سنتے۔ ہم سنتے نہیں ہیں، ہم مسیح کے ساتھ شراکت میں بیٹھنا نہیں چاہتے، ہم مسیح کو اپنی پلاننگ دینا چاہتے ہیں، اپنی فیملی کے لیے بھی ہم خدا کو بتانا چاہتے ہیں خدا ہم یہ کر، اپنے بچوں کی لائف کے لیے جو ہم نے منصوبہ بنایا وہ بھی ہم خدا کو کہتے ہیں خدا یہ انسٹرکشنز فالو کر۔ چرچ کے لیے بھی پادری کہتا ہے خداوند ہے میں چیزاں تیار کر لیا، بس ان دعا دے پیچھے پیچھے آ جا۔ خدا ایسے نہیں چلتا، ہمیں خدا کے پیچھے چلنا ہے، خدا ہمارے پیچھے کبھی نہیں آئے گا۔ اور جب ہم یہ فیصلہ کر لیں گے کہ ہم نے خدا کو فالو کرنا ہے، ہم مسیح کی شراکت میں ترقی کرنا شروع کر دیں گے، ہم بڑھنا شروع کر دیں گے، ہم اپنی زندگی سے مسیح کا پھل ظاہر کرنا شروع کر دیں گے۔ تو میں آپ کو اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں، سب چیزوں سے زیادہ ہم نے جس پر میڈیٹیٹ کرنا ہے، جس پر کنسنٹریٹ کرنا ہے، جس بات کو ہم نے زیادہ فالو کرنا ہے، وہ یہ کہ ہماری شراکت مسیح کے ساتھ۔ اگر ہماری شراکت مسیح کے ساتھ ہے تو پھر یاد رکھیں خداوند آپ کو خدمت کے لیے بلائے گا، بلایا تو اس نے ہے، لیکن وہ آپ کو کیٹیگرائز کرے گا کہ اس نے کس کیٹیگری میں آپ کو ڈالنا ہے۔ ماموں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، میں بچپن سے ایک کہانی ان سے سن رہا ہوں، میں نے کئی جگہ پر سنائی، آج مجھے پھر یاد آ گئی کہ ایک جگہ پر بادشاہ نے کچھ میوزیشنز کو بلایا، بادشاہ شوقین تھا میوزک کا، اس نے کہا جی آپ ایسا کریں کہ بہترین میوزیشنز کو بلائیں، اور آج میرا دل کر رہا ہے کہ آج میں کلاسیکل نہیں سنوں گا، آج میں چاہتا ہوں کہ جو براس بینڈ ہے وہ آئے، وہ جو بڑا باجا ہوتا ہے وہ آئے اور وہ آ کے اپنی پرفارمنس پیش کرے۔ اچھا، وہ صرف جو دعوت نامہ تھا میوزیشنز کے لیے تھا، لیکن اس بینڈ کے ساتھ ایک اور نوجوان تھا جس کو محل دیکھنے کی بڑی خواہش تھی۔ وہ محل کیسے دیکھتا؟ اس نے اپنے دوستوں سے بات کی، اس نے کہا بھائیو تم تو سارے ساتھ بجاتے ہو، میں تو کچھ بھی نہیں بجاتا، لیکن میں محل کیسے دیکھوں، میری مدد کرو، دوستی کا حق ادا کرو۔
उन्होंने कहा अच्छा करने तेरा भी मसला। उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत सा बांस लिया, उसके ऊपर रंग बिरंगी टेपें चिपकाई, उसको रंग बिरंगा बनाया। उसने कहा जब हम म्यूजिक बजा रहे होंगे बस तू उसको हिलाता जाना ऐसे ऐसे हमारे दरमियान में और एंटर हो जाना। वो एंटर हो गया। अब जब बादशाह देखने लगा, बादशाह बड़ा शादमान हुआ कि वाह क्या खूबसूरत राग छेड़ा है, क्या खूबसूरत इनकी तालमेल है आपस में। लेकिन डंडे वाले को देख के वो थोड़ा जरा शशदर हुआ, परेशान हुआ। उन्होंने कहा भाई ये क्या है? उसने कहा नौजवान जरा तू निकल के बाहर आ। वो घबरा गया। उसने कहा आप सब रुक जाए और इसको जरा आगे लाएं, ऐ की बजा रहे हैं। अब वो तो डंडा था लेकिन वो टेक्निकल था, उसका जहन काम किया। उसने कहा जी ये जो साज है ये सबके साथ मिलकर ही बजता, ये अकेला नहीं बजता। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मिलके काम कर सकते हैं, लहदा नहीं कर सकते। सोचें जब आप दूसरों के साथ मिल जाएंगे आपकी कमजोरी भी जोर में चेंज हो जाएगी, क्योंकि दूसरों का जोर आपको मिल जाएगा। जानवर जो हैं वो झुंड में इसलिए चलते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है शेर उनके पास नहीं जाता। जब जंगली भैंसे जा रहे होते हैं शेर उनके पास भी नहीं फटकता, क्योंकि उसे पता होता है ये मुझे अपने पैरों के नीचे रोन देंगे, मैं इनके आगे चूंटी बन जाऊंगा, इतने ठुड्डे पड़ेंगे कि मेरी हालत पतली हो जाएगी। शेर दूर ही रहता है। शेर झुंड में से एक बंदे को लग करता है, एक जानवर को लग करता है, फिर उसको फॉलो करता है, उसको थकाता है और फिर उस पर हमलावर हो जाता है। अगर आप चर्च में हैं, अगर आप कलीसिया के अंदर हैं, आप कमजोर भी हैं तो आप जोरावर हैं। कमजोर कहे कि मैं जोरावर हूं, हालेलुया। लेकिन अगर आप चर्च से बाहर हैं, आप चाहे कितने भी तगड़े हैं, बिलाखिर आप इब्लीस के निर्गह में आ जाएंगे, इब्लीस आपको ट्रैप कर लेगा। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं, चर्च में आए, दुआ में झुकें, मसीह के साथ शराकत रखें, खिदमत का काम सरंजाम दें और खुदावंद से ये पूछें। बहुत से लोगों को हमने खुद महसूस किया कि इस बंदे के पास ये खिदमत है। खुदा खादिम को ये हिकमत देता है। जब एक पासबान पेशवाई कर रहा होता है तो खुदा उसको गाइड कर रहा होता है। खुदा उसको ये बता रहा होता है कि कौन सा बंदा किस खिदमत में इस्तेमाल हो सकता है। खुदा उसको गाइड कर रहा होता है और वो उसको बताता है कि बेटा तू ये काम कर तो इसमें कामयाब होगा, और अगर तो वो फॉलो कर ले तो उसकी खिदमत सामने आ जाती है। एक नौजवान से हम मिले सरगोदे में। वो नौजवान ना पढ़ा लिखा था, मैं यहां पे इसको खत्म करूंगा, ना वो पढ़ा लिखा था, ना वो खूबसूरत था, ना वो ऊंचा लंबा जवान था, ना उसका रंग साफ था, ना उसके पास कोई सहूलियत थी कि मोटरसाइकिल गाड़ी हो उसके पास एक टूटी हुई साइकिल थी। लो जी वो चर्च में आता था, कहता था खुदावंद मैं ते माड़ा जिहा बंदा वा, मैं की खिदमत कर सकना तेरी। पादी साहब तो पढ़े लिखे हैं, दूसरे लोग साज बजा लेते हैं, कुछ लोग जो है वो मीटिंग लीड कर लेते हैं, कुछ लोग बाहर खड़े हो जाते हैं, मेरे पास तो कोई खिदमत करने के लिए, मैं क्या करूं। खुदावंद ने उसके जहन में बात डाली कि पुत्र जेडे बुजुर्ग लोग घर च बैठे ना, तू साइकिल ते बाके उन्हें ले आया कर, उनको चर्च लेकर आया कर, जिनको उनके बच्चे भी नहीं लेके आते तू लेके आ। और जब हम वहां पर बैठे नाश्ता कर रहे थे तो एक बुजुर्ग अंदर एंटर हुए चर्च से। तो पादी साहब कहने लगे हाँ जी अंकल जी इस्लाम, कैसे हैं आप, ठीक ठाक। उन्होंने कहा जी खुदा का शुक्र है मैं ठीक हूँ। बंदा पहुंच गया सी? उन्होंने कहा हाँ जी बंदा पहुंच गया सी। मैं कहा अच्छा केड़ा बंदा सी भी जो पहुंच गया सी ते चाचिया ने ले आया। थोड़ी देर के बाद एक और आंटी आ गई बुजुर्ग, हाँ जी इस्लाम जी, माँ जी ने सबको प्यार दिया, बंदा पहुंच गया सी? कहते हाँ जी बंदा पहुंच गया सी। वो 5-6 बंदों को ले आया अंदर, और उसके बाद जब वो खुद आया, आप बिलीव करें उसकी शर्ट बुरे उसके हाल थे, उसका जो यहां से कॉलर था वो भी जैसे छिद जाता है, उसके अंदर से बुकरम नजर आ रहा था, उसकी एक टांग छोटी थी एक बड़ी थी, लेकिन वो मसीह के साथ शराकत में था, वो खिदमत के जज्बे से सरशार था। और उसने अपनी तमाम तर कमजोरियों के बावजूद भी खिदमत करने का रास्ता ढूंढ लिया। अगर आप मसीह के साथ शराकत में हैं तो खुदावंद आपको फारिग नहीं बैठने देगा, खुदावंद आपको फारिग नहीं बैठने देगा, वो आपको कोई ना कोई काम सौंपेगा जिससे आप मसीह की गवाही दे सकें। हालेलुया। मेरी दुआ है कि आप सब खुदावंद में बढ़ें, हम सब खुदावंद में बढ़ें और हम खुदावंद की शराकत में एक बेहतरीन वक्त खुदावंद के साथ गुजारें, और वो मोहब्बत जो हमने मसीह से पाई है हम उस मोहब्बत को लेकर दुनिया में जाएं और निजात के इस पैगाम को जो मसीह यीशु के वसीले से मुफ्त रास्तबाजी का पैगाम है लोगों तक लेकर जाएं। उन्हें बताएं कि आपके नेक काम अच्छे जरूर हैं लेकिन वो इतने अच्छे नहीं कि वो आपको खुदा की बादशाही में ले जाए। खुदा की बादशाही में आपको सिर्फ एक चीज लेकर जा सकती है, वो है यीशु मसीह का खून। हालेलुया। यीशु मसीह की सलीब, यीशु मसीह का कफारा, यीशु मसीह मुझे और आपको आसमानी बादशाही का वारिस बनाता है। आइए अपने सरों को झुकाएं।